सफ़ीर अदब यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। पेश है क़ुर्रतुल-ऐन हैदर के अफ़सानवी मजमूए रोशनी की रफ़्तार में शामिल अफ़साना कोहरे के पीछे। खच्चरों, घोड़ों, रिक्शाओं और डांडियों पर सवार अंग्रेज़ साहब और मैम और बाबा लोग बाज़ार के उस पुल पर से दिन भर गुज़रा करते हैं। शाम को हिंदुस्तानी उमड़ हैं। तेज़ तेज़ चलते, ढलान से उतरते या चढ़ते, हाँफते काँपते इंसानों का रेला जवार भाटा मालूम होता है। सिनेमा घरों में ईस्थर विलियम्स, जॉन फोंटेन और नूर जहाँ और खुर्शीद की पिक्चरें चल रही हैं। रिंक में स्केटिंग जारी है। अभी सोए के बाल रूम में एंग्लो इंडियन क्रूनर और उसके साथी एन्जॉय योरसेल्फ, इट्स लेटर देन यू थिंक गाना शुरू करेंगे। ड्रम पर चोट पड़ेगी। महाराजा और महारानी लोग और नवाब लोग और बड़ा साहब और बड़ा मैम लोग डांस बनाएगा। उस वक्त जब सारा मसूरी तफरीह में मसरूफ़ होता है, एक गरीब आदमी बाज़ार के उस पुल पर चुप साधे खड़ा नज़र आता है। कबीरा खड़ा बाज़ार में मांगे सबकी खैर। शिकस्ता खाकी कोट और कंटोप पहने ये आदमी हुलिये से बेरोज़गार मेहतर मालूम होता है। एक अंग्रेज़ बच्ची को गोद में उठाए बाज़ार में आ निकलता है। झुटपुटे के वक्त तक चुपचाप खड़ा रहता है या पुल की मुंडेर पर बैठ जाता है। ये फ़ज़ल मसीह जुमेदार किसी साहब की बच्ची खिलाता है तो इतना मिस्कीन और फटे हाल क्यों? ताज्जुब। ये फ़ज़ल मसीह फ़ातिरुल अक़्ल भी मालूम होता है। ज़ार शाही रूस में इस किस्म के लोगों को होली फूल कहते थे। हमारे यहाँ मजज़ूब। पता नहीं ये बेचारा मजज़ूब है या महज़ पैदाइशी अहमक। बहरहाल ज़्यादातर वो बिल्कुल खामोश रहता है। सुनहरे घुंघरियाले बालों वाली बच्ची इतनी खूबसूरत है कि अक्सर राहगीर ठिठक कर उसे देखने लगते हैं। बाज़ औक़ात बाबू लोग खीसे निकाल कर गुड इवनिंग मिस्सी बाबा भी अर्ज़ करते हैं। मसूरी में नौवारिद अंग्रेज़ भी उसे मुस्कुरा कर देखते हैं, लेकिन मकामी अंग्रेज़ उसे नज़रअंदाज करते हुए पास से गुज़र जाते हैं। 1.5 साला बच्ची फ़ज़ल मसीह की गोद में या कंधे पर बैठी हंसती या रोती अपने टेडी बेयर या लॉलीपॉप में मशगूल रहती है। फ़ज़ल मसीह सामने हिमालय को तका करता है, जिसके उधर अनदेखी फूलों की वादी है। अंधेरा पड़े वो बच्ची को कंधे पर बिठाल कर सर झुकाए विंसेंट हिल की तरफ चल पड़ता है। महज एक मर्तबा एक लखनऊई राहगीर ने ठिठक कर पूछा था, अम्मा ये किसकी बच्ची है? तो उसने झुंझलाकर जवाब दिया था, मेरी भांजी है साहब। मियाँ हिंदुस्तान का एंग्लो इंडियन तबका क्या आसमान से गिरा था? इसी तरह वजूद में आया है। दूसरे राहगीर ने कहकहा लगाकर कहा था। शायद वो कहकहा भी फ़ज़ल मसीह के कानों में गूंजा करता है, मगर वो कुछ नहीं बोलता। सर झुकाए लड़की को कंधे पर बिठाले विंसेंट हिल की चढ़ाई चढ़ने लगता है। विंसेंट हिल की मकामी आबादी को मालूम है कि कट्टो आया इस हसीन फाम सफ़ेद बच्ची की माँ है और फ़ौजी बैंड में ड्रम बजाने वाला एक गोरा इसका बाप था, और बच्ची को रिचमंड्स गेस्ट हाउस की अंग्रेज़ मालकिन मिस सीलिया रिचमंड पाल रही थी। कट्टो मिस साहब की आया है, ज़िला गोरखपुर की रहने वाली सांवली सलोनी तरहदार मेहतरानी। उसके माँ बाप को मिस सीलिया के मिशनरी बाप ने ईसाई कर लिया था। उसका असली नाम मार्था है, मगर वो गिलहरी किसी फुर्ती के साथ पहाड़ियाँ चढ़ती उतरती है, इसलिए कट्टो कहलाती है। मिस रिचमंड ने ये गेस्ट हाउस अपने चचा से तरके में हासिल किया है। सारा रिचमंड ख़ानदान यहीं मसूरी के अंग्रेज़ी कब्रिस्तान में दफन है। मिस रिचमंड की ज़िंदगी ये मेहमान सराय चलाते गुजर गई। हालात ने उनको गुस्सेला बना दिया है। वो टटेरी की तरह चिल्लाती हैं, इसलिए विंसेंट हिल के नौकर चाकर और कुली उनको चुनचुनैया मैम के लक़ब से याद करते हैं। रिचमंड्स दूसरे दर्जे का यूरोपियंस ओनली गेस्ट हाउस है, जिसमें मामूली हैसियत के अंग्रेज़, गरीब सफ़ेद फार्म मिशनरी या गोरी रंगत के यूरेशियन आकर ठहरते हैं। मिस रिचमंड अपनी औकाबी नज़रों से भाप लेती हैं कि किसमें कितने फ़ीसद विलायती खून है। ज़रा भी सांवले एंग्लो इंडियन को कट्टो आया के ज़रिए कहलवा देती हैं कि जगह खाली नहीं। ये दूसरी जंग अज़ीम के आखिरी दिनों की बात है। रिचमंड्स गेस्ट हाउस में एक नौजवान गोरा टॉमी आकर टिका। वो बीमार रह चुका था और 2 माह की छुट्टी पर आराम की गरज से मसूरी आया था। दौरान जंग में मुहिब्बुल वतन मिस सीलिया रिचमंड ने
اپنی مہمان سرائے انگریز سپاہیوں کے لیے حکومت کو پیش کر رکھی تھی۔ گورا ٹامی کارپورل آرتھر بولٹن جنگ سے قبل لندن کے ایک معمولی ریسٹوران کے ایک آرکیسٹرا میں ڈرم بجاتا تھا۔ چاہتا وہ بھی یہی تھا کہ دنیا کے مشہور سازندوں میں اس کا شمار ہو، مگر بہت سے فنکاروں کی طرح بہتر مواقع کے فقدان نے اسے بھی گمنام اور مفلس رکھا تھا۔ جنگ چھڑنے پر وہ فوج میں ڈرمر بھرتی ہو کر انڈیا آ گیا تھا۔ انڈین آرمی کے دوسرے انگریز سپاہیوں کی مانند اسے بھی رومن اردو سکھائی گئی تھی، لیکن وہ ہندوستانی موسیقی بھی بڑے شوق سے سنتا تھا۔ قصہ مختصر یہ کہ آرتھر بولٹن عام گوروں سے مختلف ایک غیر معمولی قسم کا گورا ٹامی، لیکن چونکہ وہ ایک اہم صاحب بہادر نہیں تھا کہ سوائے ہوٹل میں آ کر ٹھہرے، وہ محض بیچاری چنچنیا میم کا مہمان تھا۔ دن بھر وہ پہاڑیوں پر گھومتا یا پوئٹری لکھتا۔ کٹو آیا سے اس کی سریلی آواز میں کجریاں سنتا اور تال دیتا جاتا۔ کبھی کٹو آیا اپنا گھیردار سفید لہنگا گھماتی، کنجیوں کا گچھا چھنکا کر ٹھمکی لگاتی، مرزا پور میں اورن ٹھورن کاشی ہمارو گھاٹ، تو آرتھر بچوں کی طرح خوش ہو کر تالی بجاتا اور اس کے ساتھ ناچنے لگتا۔ اسے کٹو آیا بہت اچھی لگتی تھی اور اس کے باولے بھائی فضل مسیح سے بھی اس کی گہری چھنی۔ وہ دونوں صبح صبح باہر نکل جاتے اور وادیوں میں پھرتے اور پہاڑوں پر تیرتے کوہرے کو گھورا کرتے۔ اس دھندلکے کے پیچھے کیا ہے؟ میرٹھ چھاؤنی واپس جاتے وقت آرتھر بولٹن نے کہا تھا، میں سچ بولنے کا عادی ہوں، اس وجہ سے ہمیشہ گھاٹے میں رہتا ہوں۔ ہماری رجمنٹ شاید جرمنی جانے والی ہے اور وہاں گھمسان کا رن پڑ رہا ہے، اس لیے میں شاید تم لوگوں کو خط نہ لکھ سکوں، یا اگر ایک بار لکھوں بھی تو اس کے بعد نہ لکھوں۔ میں خط و کتابت کے معاملے میں بہت کاہل ہوں اور خطوں میں لکھا ہی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ضابطے کے مطابق میرٹھ چھاؤنی واپس جا کر اس نے مس رچمنڈ کو شکریہ کا نوٹ بھیجا تھا، جس میں کٹو اور فضل مسیح کو سلام لکھا تھا، اور یہ بھی کہ وہ چند روز بعد یورپ کے محاذ پر جا رہا ہے۔ جب بیچاری کٹو کے ہاں آرتھر بولٹن کی ہم شکل 100% گوری بچی پیدا ہوئی تو خلاف توقع مس رچمنڈ نے کٹو سے کوئی باز پرس نہیں کی۔ انہیں معلوم تھا کہ کٹو آوارہ نہیں، یوں بھی وہ ان کی وفادار خانہ زاد ملازمہ تھی۔ لڑکی کی پیدائش سے مس رچمنڈ کو اپنی ویران زندگی کچھ بھری بھری سی دکھلائی دینے لگی۔ اکثر وہ سوچا کرتی تھیں کہ وہ اس گیسٹ ہاؤس کے لیے کیوں جان کھپا رہی ہیں، کس کے لیے پیسہ جوڑتی ہیں۔ اب یہ پیاری بچی خدا نے ان کے لیے بھیج دی تھی۔ مس رچمنڈ کو خیالی پلاؤ پکانے اور تھیٹر رچانے کا شوق بھی تھا۔ یوں بھی وہ عام مڈل کلاس انگریز عورتوں کی طرح بڑی زبردست اسنوب تھیں۔ انہوں نے گیسٹ ہاؤس میں آنے والے مہمانوں کو سنانے کے لیے اس بچی کے متعلق ایک افسانہ تراشا۔ اس کے باپ کرنل آرتھر بولٹن برلن کے محاذ پر لاپتہ ہو گئے۔ بیچارہ آرتھر، وہ آہ بھر کر کہتیں اور مہمان کو بریک فاسٹ کھلاتی جاتیں۔ آرتھر بیچارہ میرا فرسٹ کزن تھا۔ انڈیا آنے سے قبل اس نے ایک آئرش لارڈ کی لڑکی سے شادی کر لی تھی۔ دونوں پشاور چھاؤنی میں تھے۔ ادھر آلٹر فرنٹ پر گیا اور بیچاری برجٹ بچی کو جنم دیتے ہوئے ملٹری ہسپتال میں ختم ہو گئی۔ آرتھر نے اپنے نیکسٹ آف کن کی حیثیت سے میرا پتہ دے رکھا تھا۔ ریڈ کراس والوں نے بچی کو میرے پاس بھیج دیا۔ مسوری کے ایک انگریزی گرجا گھر میں بپتسمہ دلواتے وقت مس رچمنڈ نے رجسٹر میں بھی بچی کے باپ کا نام کرنل آرتھر بولٹن لکھوایا تھا اور دونوں انگلیوں کا کراس بنا کر دل میں کہا تھا، سو ہیلپ می گاڈ۔ ہندوستان آزاد ہوا اور مسوری انگریزوں سے اچانک خالی، سوا مس رچمنڈ کے جو بڑھاپے میں برطانیہ جا کر برتن دھونے اور جھاڑو دینے کو تیار نہ ہوئیں۔ خلاف امید ان کا ہوٹل، جس پر سے انہوں نے یورپینز اونلی کا بورڈ اتار دیا تھا، اب زیادہ چلنے لگا، کیونکہ آزاد ہندوستانی ایک انگلش گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرنا بہت فخر کی بات سمجھتے تھے۔ پہلے یہاں معمولی حیثیت کے انگریز ٹکتے تھے، اب اونچے طبقے کے متمول ہندوستانی قیام کرنے لگے۔ کیتھرین بولٹن عرف کیٹی، جو اپنی چونچالی کی وجہ سے چھوٹی کٹو کہلانے لگی تھی، اب کانوینٹ اسکول جاتی تھی، آزادی کے بعد سے، جس میں ہندی اور سنسکرت بھی پڑھائی جانے لگی تھی۔ ان مضامین کے استاد ایک بے حد چلتے پرزے قسم کے مقامی نوجوان تھے۔ کیٹی ان سے ہندی پڑھتی تھی اور آزاد ہندوستان کے آزاد بچے بھی اس کی گوری چمڑی کی وجہ سے مروب رہتے تھے۔ مسوری کے وہ انگریز پادری صاحب جنہوں نے کیتھرین کو بپتسمہ دیا تھا، آسٹریلیا جا بسے تھے۔
لیکن مس رچمنڈ سے خط و کتابت کا سلسلہ رکھتے تھے۔ کیٹی کی 15ویں سالگرہ پر انہوں نے مس رچمنڈ کو لکھا، میں کیتھرین کے متعلق فکر مند ہوں۔ ہندوستان میں اس کا مستقبل کیا ہے؟ کیا تم چاہو گی کہ وہ کسی ہندو ہیتھن سے شادی کر لے؟ بہتر ہوگا کہ تم اسے یہاں لے آؤ۔ مس رچمنڈ نے اس معاملے پر غور کیا۔ ہندوستان میں اس حسین اینگلو انڈین لڑکی کا مستقبل کیا ہے؟ ٹیلی فون آپریٹر، آفس سیکریٹری، یا خدا نخواستہ کال گرل یا کیبرے ڈانسر؟ ابھی سے مسوری میں کیٹی بولٹن کی تیزی تراری کا چرچا ہونے لگا تھا، اور جس روز اسکول کے چلتے پرزے ہندی ٹیچر نے اس کے ساتھ چھیڑخانی کی کوشش کی اور اس کی مدافعت پر اسے نخرے والی دوغلی چھوکری پکارا، وہ آگ بگولا ہو کر گھر لوٹی اور مس رچمنڈ کو قصہ سنایا۔ اس سرد شام مس رچمنڈ نے اچانک فیصلہ کر لیا۔ وہ رات انہوں نے جاگ کر گزاری۔ وطن چھوڑنا آسان نہ تھا، اور اس اجنبی سرزمین میں ان کا کیا حشر ہوگا، مگر کیتھرین کا مستقبل مقدم تھا۔ صبح کو انہوں نے کٹو اور فضل مسیح کو بلایا۔ وہ دونوں آ کر دروازے میں کھڑے ہو گئے۔ مس سیلیا صوفے پر آتش دان کے بیٹھی نیٹنگ کر رہی تھیں۔ کیٹی ریڈیو گرام کے پاس موجود تھی۔ مس سیلیا رچمنڈ نے گمبھیر آواز میں کہا، کٹو ہم آسٹریلیا جا رہے ہیں۔ کیٹی بابا ہمارے ساتھ جائے گا۔ ہمارا پیکنگ شروع کر دو۔ کٹو اور فضل مسیح بھونچکے رہ گئے۔ اچانک یہ دونوں گوری عورتیں ان کو اجنبی دیونیاں نظر آئیں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ چند لمحوں بعد کٹو نے ناک سڑکتے ہوئے مضبوطی سے جواب دیا، میم صاحب کیٹی ہمارا پیٹ کا اولاد ہے، ہم اسے نہیں جانے دے گا۔ ہمارا بھائی بھی اس کی صورت دیکھ کر جیتا ہے مس صاحب۔ ہم نے اس کے مارے شادی نہیں کیا کہ سوتیلا باپ اس کے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ خاموش، بڑھیا نے چلا کر کہا، تم اپنا اوقات بھول رہا ہے کٹو۔ تمہارے پاس کیا ثبوت ہے کہ کیٹی تمہاری اولاد ہے؟ تمہارا یہ مجال کہ تم اتنا بڑا بات بولو۔ کٹو گمسم رہ گئی۔ مس صاحب سے اسے یہ امید نہ تھی۔ مس صاحب نے اس سے ایسی تلخ اور بے رحم بات کبھی نہیں کی تھی۔ وہ دھم سے فرش پر بیٹھ گئی اور زار و قطار رونے لگی۔ کیٹی اٹھ کر دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ وہ بھی آسٹریلیا جانے کے لیے بے قرار تھی۔ عاقبت اندیش مس رچمنڈ اسے چند روز قبل بتلا چکی تھی کہ کرنل بولٹن فرضی ہستی ہیں۔ کارپورل بولٹن اس کا باپ اور کٹو اس کی ماں ہے، مگر اس اصلیت کو پوشیدہ رکھنے میں ہی تمہاری خیریت ہے۔ کیٹی نے جو جوہد للبقاء کے اصولوں کو جبلی طور پر پہچانتی تھی، اس نصیحت کو گرہ میں باندھ لیا تھا۔ اب مس رچمنڈ نے ذرا سمجھانے کے انداز میں کہا، کٹو تم ایک دم پاگل ہے، تم سوچنا مانگتا ٹھنڈے دل سے۔ ادھر ہمارا ڈیتھ کے بعد کیٹی کا فیوچر کیا ہوگا؟ مسوری میں تھوڑا بہت نیٹو لوگ اب بھی جانتا کہ وہ تمہارا چھوکری ہے۔ اگر یہ بات سب کو معلوم ہو گیا تو انڈیا میں کاسٹ سسٹم کا اتنا زور ہے، اس سے شادی کون بنائے گا؟ پھر ادھر اینگلو چھوکری کا کیا عزت ہے؟ لوگ ایک طوائف کے مافک سمجھتا۔ کیا تم مانگے گا کہ تمہارا بیٹی ہوٹلوں میں ایک ایک کپڑا اتارنے والا ناچ کرے؟ یا تم میونسپلٹی کے جمعدار سے اس کی شادی کرے گا؟ سوچنا مانگتا، بولو۔ کٹو لاجواب رہ گئی۔ مس رچمنڈ نے گیسٹ ہاؤس ایک سندھی کے ہاتھ بیچا، جس نے فورن لاؤنج میں سے جیجس اور میری کو اتار کر گرو نانک، شنکر پاروتی اور رچمنڈز کی جگہ باہر دی نیو ہمالیہ ویجیٹیرین ہوٹل کا بورڈ لگا دیا۔ لیکن پرانا اسٹاف ماں کٹو آیا برقرار رکھا۔ کٹو اور فضل مسیح روتے دھوتے مس رچمنڈ اور کیتھرین کو خدا حافظ کہنے دہرادون ریلوے اسٹیشن تک آئے۔ ٹرین چل دی۔ فضل مسیح کنٹوپ اور بھورا دگلا پہنے خالی پلیٹ فارم پر کھڑا حسب عادت خلا کو تکتا رہا۔ سڈنی ایئرپورٹ پر اتر کر مس رچمنڈ نے چاروں طرف دیکھا اور مسکرائیں۔ وہ بالآخر ایک سفید ملک میں موجود تھیں۔ گو وہ نجیب الطرفین انگریزنی تھیں، مگر پیدا گورکھپور میں ہوئی تھیں اور ایک بار صرف چند ماہ کے لیے انگلستان گئی تھیں۔ اب وہ اور کیٹی منتظر ہیں کہ قلی آ کر ان کا اسباب اٹھائیں، مگر کسی نے ان کا نوٹس نہ لیا۔ آخر دوسروں کی دیکھا دیکھی کیتھرین نے ایک ٹھیلے پر سامان لادا۔ جب مس رچمنڈ نے ٹھیلا دھکیلنا شروع کیا، اچانک ان کا دل اندر سے ٹوٹ گیا۔ ریورنڈ سگمور باہر برآمدے میں منتظر تھے۔ اپنے گھر لے گئے۔ مس رچمنڈ کو اپنے گرجا کے متصل بازار میں سبزی ترکاری کی ایک مختصر سی دکان اور فلیٹ خریدوا دیا۔ دوسرے ہفتے سے ہی مس رچمنڈ دکان پر ترازو کے پاس بیٹھنے لگیں۔ وہ سڈنی کی ورکنگ کلاس میں شامل ہو چکی تھیں۔
کیتھرین اسکول میں داخل کر دی گئی۔ بہت جلد اس نے پرپرزے نکالے، ڈیٹ کرنے لگی، رات کو دیر سے گھر لوٹتی۔ وکٹورین اور ہندوستانی اخلاقیات کی پروردہ مس سیلیا رچمنڈ اس کو ڈانٹتی پھٹکارتی، دونوں میں خوب جھائیں جھائیں ہوتی۔ دونوں کی زندگی اجیرن ہو گئی۔ ایک 65 سالہ اپنی جگہ سے اکھڑی ہوئی مجرد انگریز عورت، اور ایک 16 سالہ دوغلی نسل کی لڑکی جس کا کوئی بھی واضح پس منظر نہ تھا۔ نقلی پھوپھی بھتیجی کا یہ بڑا غمناک جوڑا تھا۔ مس رچمنڈ سڈنی کی جلاوطنی اور تنہائی زیادہ نہ جھیل پائیں۔ کیتھرین 18ویں سال میں تھی جب وہ چل بسیں۔ ریورنڈ سگمور کیتھرین کے گارجین تھے۔ انہوں نے اسے اسکول کے بورڈنگ ہاؤس میں ڈال دیا۔ چند ماہ بعد وہ وہاں سے بھاگ گئی۔ وہ اپنی ماموں اور ماموں کو بھولے سے بھی خط نہیں لکھتی تھی۔ کچھ عرصے بعد پادری صاحب بھی مر گئے۔ اس کے بوائے فرینڈز کو معلوم تھا کہ خاصی پیسے والی لڑکی ہے۔ جوں ہی وہ قانونی طور پر بالغ ہوئی، انہوں نے اس کا روپیہ اڑانا شروع کیا۔ وہ بے حد حسین تھی اور ایکٹریس بننا چاہتی تھی، مگر آسٹریلیا میں نہ باقاعدہ اسٹیج تھی نہ سنیما انڈسٹری۔ ایک لفنگے نے صلاح دی کہ ہالی ووڈ پہنچنے یا لندن کی شو بزنس میں شامل ہونے کی پہلی سیڑھی نائٹ کلب ہیں۔ چنانچہ کیتھرین نے کیبرے ناچنا سیکھا۔ اس دوران میں وہ اپنی دکان بھی فروخت کر چکی تھی اور اپنے ترکے کا سارا روپیہ تمام کر چکی تھی۔ پیسہ اس کے ہاتھ میں ٹکتا ہی نہ تھا۔ اسی طرح آوارہ گردی کرتی وہ ہانگ کانگ، سنگاپور، کوالالمپور نائٹ کلب سرکٹ میں پہنچ گئی۔ کہیں وہ کیبرے ناچی، کہیں وہ نائٹ کلب ہوسٹس بنی، لیکن یہاں ترچھی آنکھوں والی اینگلو چائنیز طوائفوں کا کمپٹیشن بہت سخت تھا، اور وہ بہرحال پیشہ ور گشتی نہیں تھی۔ کرنل آرتھر بولٹن کی بیٹی تھی۔ اس فرضی کرنل نے اسے قدم قدم پر وقار سے چلتے رہنا سکھایا۔ کبھی کبھار اسے اپنی سخت گیر نقلی پھوپھی سیلیا رچمنڈ یاد آ جاتی۔ کبھی ماں اور ماموں اس کے سامنے آن کھڑے ہوتے۔ وہ آنسو پوچھ کر دوسرا سگریٹ سلگا لیتی اور اپنی زندگی کے انقلابات پر متحیر رہتی۔ ساؤتھ ایشیا کے نائٹ کلب سرکٹ نے اسے بہت سمجھدار اور افسردہ دل بنا دیا تھا۔ کرپٹ سیاستدانوں اور ان کے عیاش بیٹوں کی دی ہوئی سٹیگ پارٹیوں میں وہ ناچ چکی تھی، اور جہان سوئم کے اس حصے کے سیاسی اور اخلاقی حالات سے بخوبی واقف تھی، اور ہر ملک اور ہر شہر کے ہوٹلوں کے کمروں میں سرہانے ایک ہی بائبل رکھی ملتی، اور اس مقدس صحیفے کا کوئی فائدہ اسے نظر نہ آیا تھا۔ چینی ریسٹورانوں کے عقبی کمروں میں بیٹھی، اگربتیوں کے مرغولوں میں گھری چھوٹے چھوٹے پیروں والی پراسرار چینی بڑھیاں جو قسمت کا حال بتاتی تھیں، کوئی گتھی اس کے لیے نہ سلجھا پائیں۔ جکارتا کے ایک چینی ریسٹوران میں اسے ایک دلکش سا ڈچ آدمی ملا۔ وہ 40 کے لگ بھگ رہا ہوگا، وگ لگاتا تھا، اور اس نے سوٹ پر ایک چوغا سا پہن رکھا تھا۔ اس نے بتایا تھا کہ وہ ایک ڈچ صوفی ہے اور پیرس والے مرشد عنایت خاں کا مرید۔ میں انڈونیزین صوفی ازم کے اسرار سیکھنے کے لیے ایمسٹرڈم سے یہاں آیا ہوں۔ میں ان لوگوں میں سے ہوں جنہیں ڈچ سینسٹیوز کہا جاتا ہے۔ ہم جیسے لوگوں کی چھٹی حس بہت زیادہ بیدار ہوتی ہے۔ چوب سوئی کھاتے کھاتے اچانک اس نے کہا تھا، تمہارا باپ زندہ ہے۔ وہ چونک پڑی۔ وہ ایک روز ضرور تم کو ملے گا۔ وہ بہت بڑا آدمی ہے۔ واقعی؟ بڑا آدمی کس طرح؟ یہ میں نہیں بتا سکتا، مگر وہ بہت عظیم آدمی ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ واقعی کرنل تھا، اور اب شاید برٹش آرمی میں جنرل ہو۔ یہ سوچ کر وہ بے حد مسرور ہوئی۔ اس کے آدھے دکھ دور ہو گئے۔ اس نے خود کو بہت محفوظ محسوس کیا۔ اس ڈچ صوفی کی موجودگی نے بھی اسے بہت سکون بخشا۔ اسی صوفی ازم اور ای ایس پی اور احساس تحفظ کے چکر میں وہ اس پراسرار آدمی کے ساتھ جکارتا کی ایک مسجد میں پہنچ گئی۔ ایک پتلی چگی داڑھی اور چندھی آنکھوں والے انڈونیزین شیخ نے اسے کلمہ پڑھایا۔ اس کا نام حلیمہ وتی رکھا، اور اس کا نکاح اس ولندیزی مسلمان محمد معین کوٹ سے ہو گیا۔ اس نے رجسٹر پر اپنا نام لکھا دیکھا اور بڑی طمانیت محسوس کی، کیتھرین حلیمہ وتی بنت کرنل آرتھر بولٹن۔ وہ ڈچ نو مسلم بڑا پکا مومن تھا۔ اس نے حلیمہ وتی کو حکم دیا کہ ناچ گانا موقوف کرے، لیکن جکارتا کے جس ہوٹل میں وہ کیبرے کرتی تھی، اگر آپ وہاں ناچیے نہیں تو کمرے کا کرایہ اور سارا بل ادا کیجیے۔ چونکہ محمد معین کوٹ کے منی آرڈر ایمسٹرڈیم سے آنے میں ذرا تاخیر تھی، لہٰذا کیتھرین کوٹ نے ایک بار پھر اپنا جمع جتھا خرچنا شروع کیا۔
جکارتا کے اس ہوٹل میں رہتے کوئی 15 روز ہوئے تھے جب صبح اس کی آنکھ کھلی تھی تو وہ ڈچ صوفی غائب تھا۔ کیتھرین کی ہیرے کی انگوٹھیاں اور سچے موتیوں کی مالا اور بندے جو سیلیا رچمنڈ اس کے لیے چھوڑ گئی تھیں وہ بھی غائب تھے، اور باقی ماندہ نقدی بھی۔ سرہانے میز پر موٹی بائبل البتہ اسی طرح رکھی ہوئی تھی، اس کے اوپر پلاسٹک کا ایک خالی کپ۔ گزشتہ شب ہی اس ادب نواز اور روحانی ولندیزی نے باتوں باتوں میں ایک امریکن افسانہ نگار کا ایک جملہ دہرایا تھا کہ تم ساری دنیا گھوم لو، آخر میں تمہیں پتہ چلے گا کہ ساری دنیا ہولی ڈے انز اور پلاسٹک کے پیالوں سے بھری ہوئی ہے اور گھر واپس جانا ضروری ہے۔ چنانچہ کیتھرین کوٹ دھکے کھاتی جکارتا سے اپنے گھر سڈنی واپس پہنچی۔ اس کی عمر ڈھل رہی تھی اور حسن زائل ہونے والا تھا۔ یہاں اب اسے بس کنڈکٹر کی ملازمت ہی مل سکی۔ جوہد للبقاء کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ انسان کبھی ہار نہیں مانتا۔ چنانچہ بس کے ٹکٹ کاٹتے کاٹتے وہ اب بھی دن کے خواب دیکھا کرتی، اگلے اسٹاپ پر شاید کوئی سپنوں کا شہزادہ، کیونکہ کیا پتہ اس کوہرے کے پیچھے کیا ہے۔ راجہ سر نریندر ناتھ کے جد امجد ایک غریب قنوجی برہمن جیوتشی تھے، جن کی کسی پیش گوئی سے خوش ہو کر شہنشاہ جہانگیر نے کالی ندی کے کنارے جاگیر بخش دی تھی۔ موجودہ راجہ صاحب کٹر مذہبی اور سادھو سنتوں کے معتقد آدمی تھے۔ ریاست کے خاتمے کے بعد نئی دہلی میں اپنی عالی شان کوٹھی میں رہتے تھے۔ ایک بڑا کاروبار شروع کر رکھا تھا۔ اسی کاروبار کے سلسلے میں ان کے فرزند اکبر، جو پہلے یوراج شیلیندر ناتھ جی کہلاتے تھے، اب محض مسٹر ایس این واجپئی تھے، جاپان، سنگاپور، آسٹریلیا کے دورے پر نکلے تھے۔ یوراج ذرا بھولے سے نوجوان تھے، پہلی بار ملک سے باہر آنے کا اتفاق ہوا تھا، لہٰذا آسٹریلیا میں مبہوت تھے۔ کرسمس سیزن کی وجہ سے سڈنی میں بہت چہل پہل تھی۔ اس روز ایسا ہوا کہ اوپیرا ہاؤس کی طرف چلے تو یاد آیا دوپہر کو آسٹریلیا انڈیا ٹیسٹ میچ ہے۔ ایک راہگیر سے راستہ پوچھ کر کرکٹ اسٹیڈیم کی طرف جانے والی بس پر چڑھ گئے، کھڑکی کے پاس جا بیٹھے۔ بس میں بھانت بھانت کی صورتیں، سب ایک سے ایک حسین، لبنانی لڑکیاں، اطالوی مہاجر، گول چہروں والے آسٹریلین۔ بس کنڈکٹر نے نازک گورا سا ہاتھ بڑھایا، انہوں نے سر اٹھا کر دیکھا تو آنکھیں چکا چوند، ایسا حسین جگمگاتا چہرہ، واقعی رخ روشن، چودھویں کا چاند، اتنا حسن بھی ممکن ہے؟ وہ پری جمال بھی ایک ہندوستانی کو دیکھ کر ذرا یگانگت سے مسکرائی۔ راج کمار نے سن رکھا تھا گوری میم ہنسی تو پھنسی، اب ذرا بے خوفی سے اس سے آنکھیں چار کیں، ہزار جان سے عاشق ہوئے۔ جو بندے پہلی بار گوروں کے دیس جاتے ہیں، اگر وہ پہلے 6 ماہ کے اندر کسی نہ کسی میم سے بیاہ نہ کر لیں تو سمجھو بچ گئے، ورنہ نہیں۔ راج کمار شیلیندر کو تو آسٹریلیا آئے ہوئے محض 10 دن ہوئے تھے۔ بس کنڈکٹر ٹکٹ دے کر اسی طرح مسکراتی ہوئی آگے چلی گئی۔ پھر اس نے ان کا نوٹس نہ لیا، مگر راج کمار مستقل مزاج آدمی تھے۔ دوسرے روز پھر اسی وقت اسی بس پر چڑھے، 4 روز کے تعاقب کے بعد کامیاب رہے۔ تعارف کرایا، پرنس شیلیندر ناتھ جی آف انڈیا۔ لفظ پرنس سے وہ حور ارضی متاثر نظر آئی کہ بچپن سے مسوری میں راج کماروں اور نواب زادوں کو دیکھتی آئی تھی، اور اگر سڈنی کی ایک بس میں ایک شخص خود کو راج کمار کی حیثیت سے متعارف کرے تو وہ جہاں دیدہ کیبرے ڈانسر پہچان سکتی تھی کہ وہ بندہ نقلی راج کمار نہیں۔ پری شیشے میں اترنے لگی، شام کے لیے اپائنٹمنٹ، رات کو شمعوں کی روشنی میں ڈنر، رقص، ساحل پر چہل قدمی، خریداری، اعلیٰ خاندان، برطانوی لڑکی، کرنل کی بیٹی، لارڈ کی نواسی، کیا مذائقہ ہے۔ ہمارے نواب راجہ لوگوں کا قاعدہ تھا کہ کم از کم ایک جونیئر بیگم یا جونیئر رانی یورپین رکھتے تھے، عموماً وہ لندن کی بار میڈ ہی ہوتی تھیں، لیکن اب سوتنتر بھارت کے مکھیہ سماچار یہ تھے کہ رجواڑے سماپت، حرم گپت اور ہندو جاتی پر کیول ایک وواہ کا قانون لاگو۔ اس کے باوجود آزاد ہندوستان میں بھی انگریز یا امریکن عورت سے شادی کرنے میں جو اسنوب ویلیو مضمر تھی، شیلیندر ناتھ جی اس سے واقف تھے۔ پہلی یورانی خود راجکماری تھیں، بیچاری بیاہ کے دوسرے سال ہی سورگ باس ہوئیں۔ جب انہوں نے کیتھرین کوٹ کو پرپوز کیا، اس کے دوسرے روز ہی کیتھرین نے خود کو سڈنی کے ایک آشرم میں موجود پایا۔ جکارتا کی مسجد میں اس کا نکاح پڑھایا گیا تھا۔ یہاں پنڈت نے ویدک منتر پڑھے، شیلجا دیوی اس کا نام رکھا گیا۔
शैलेंद्र की मुनासिबत से बंगाली पंडित ने मुस्कुरा कर समझाया, अखंड सौभाग्यवती युवरानी राज्य लक्ष्मी शीलजा देवी जी बधाई हो। उसके कुंद जहन से नए शौहर ने, जो उम्र में उससे काफ़ी छोटा भी था, बाछें खिलाकर उससे मुसाफा किया। शादी के रजिस्टर पर उसके बाप का नाम लिखा गया, कर्नल ऑर्थर बोल्टन ऑफ लंदन एंड पेशावर कंटोनमेंट। कारपोरल ऑर्थर बोल्टन मेरठ छावनी से सीधा बर्लिन गया था। चंद रोज़ बाद ही जंग ख़त्म हुई और वो अपने फ़ौजी बैंड के साथ इंग्लिस्तान में जगह जगह फतह के शादियाने बजाता फिरा। फिर उसे इस आर्जी फ़ौजी मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया। ऑर्थर बोल्टन का बाप, जो पिकेडली सर्कस में जूतों पर पॉलिश करता था, बमबारी में मर चुका था। माँ भी मर चुकी थी। ऑर्थर को ईस्ट एंड के एक डांस बैंड में काम मिल गया। शादी नहीं की, कौन ये बखेड़ा पालता। बरस गुजरते गए। लकवे ने एक हाथ माजूर कर दिया तो ड्रम बजाना अलकत। अस्पताल से निकलकर चौकीदारी करने लगा। उसी तरह बूढ़ा हो गया। अब भी पोएट्री लिखता, जो कहीं न छप सकी। पाबंदी से चर्च जाता, जो गुरुद्वारे बनने से बच रहे थे। वो भी उमूमन उसे खाली ढंडार मिलते। उर्दू दां होने की वजह से पाकिस्तानी हिंदुस्तानी मज़दूरों से उसकी खूब पटती थी। एक सिख चौकीदार ही ने उसे एक पंजाबी मलिकुत तुज्जार मिस्टर खोसला की एक दुकान में दरबान का काम दिलवा दिया। आलीशान शोरूम नाइट्स बुर्ज में था। वहाँ सब लोग उस नर्म मिजाज प्यारे खप्ती से बूढ़े से बहुत खुश थे। उस रोज़ सुबह शोरूम पहुंचकर उसने हॉल की झाड़ पोंछ की। ग्राहकों के लिए मेज़ पर पड़े रिसालों को तरतीब से रखा। उस वक्त बम्बई से निकलने वाले एक ज़नाना मैगज़ीन के सरवरक पर उसकी नज़र पड़ी। कवर गर्ल की सूरत ने उसे मुतवज्जे किया। रिसाले के अंदर उस हसीना की कोठी की आराइश के बारे में बातस्वीर मजमून, बसिलसिला इंटीरियर डेकोरेशन। ऑर्थर बोल्टन सोफे पर बैठ गया और जेब से ऐनक निकाल कर मजमून पढ़ने लगा। युवरानी शीलजा देवी जी नस्लन अंग्रेज़ हैं और बरतानवी एरिस्टोक्रेसी से ताल्लुक़ रखती हैं। उनके वालिद कर्नल ऑर्थर बोल्टन पिछली जंग अजीम में लापता हो गए। उनके नाना एक आयरिश लॉर्ड थे। राजकुमारी जी का बचपन मसूरी में गुजरा। फिर वो अपनी फूफी लेडी रिचमंड के पास ऑस्ट्रेलिया चली गईं, जहां उन्होंने बेले और पियानो और इंटीरियर डेकोरेशन की महारत हासिल की। बुढ़े आर्थर ने आंखें बंद कर लीं और देर तक शशदर रहा। साकित व सामित बैठा रहा। फिर एक कोने में जाकर घुटनों के बल झुका और दुआ में मुनहमिक हो गया। न जाने क्यों उसे यकीन सा था कि कट्टो अब भी मसूरी में मौजूद है और उसी पुराने पते पर अगर वो उसे ख़त लिखेगा तो उसका जवाब भी देगी। ऐसा ही हुआ। कट्टो का ख़त आने पर ऑर्थर बोल्टन ने दुकान के मैनेजर से 1 माह की छुट्टी मांगी, जो मंजूर हुई। उसने इंडिया हाउस जाकर वीज़ा बनवाया, बैंक से सारी उम्र की जमा पूंजी निकाल कर जहाज़ का रिटर्न टिकट लिया और बाकी मांदा रकम से कट्टो और कैथरीन के लिए तोहफे ख़रीदता फिरा। तहाइफ के थैले अपने सालिम हाथ में उठाए उठाए पैदल चलते चलते थक जाता तो किसी दरवाजे में बैठकर दम लेता और फिर चलना शुरू कर देता। ट्रांसपोर्ट के जो पैसे बचाए उनसे दामाद के लिए एक अदद टाई भी ख़रीद डाली। ठीक 1 हफ़्ते बाद वो द न्यू हिमालय वेजिटेरियन होटल के शागिर्द पेशे के सामने खड़ा था। कट्टो आया ने उसे समझाया, साहब हमारा छोकरी हमको एक लेटर नहीं डाला और ब्याह कर लिया। इसका क्या मतबल है? ये मतबल कि वो हमसे मिलकर अपनी लाइफ में कोई गड़बड़ी नहीं डालना मांगता। वो शागिर्द पेशे के आगे एक पत्थर पर बैठी अपने सर में सरसों का तेल डाल रही थी। फजल मसीह नज़दीक के एक पाइन के नीचे उसी तरह खामोश बैठा हिमालय को तक रहा था। सामने वादियाँ ऊदे कोहरे से भर गई थीं। बुढ़े आर्थर ने अपने सालिम हाथ से पाइप सुलगाया और मुताज्जिब हुआ कि ये जाहिल गरीब और दुखी औरत किस कदर शांत थी। कट्टो, तुमको ज़रा गुस्सा नहीं आया? उसने मुतहय्यर आवाज़ में दोहराया। गुस्सा किस बात का साहब? जो कुछ हमारे साथ बीता हमने छठी माँ का लिखा पूरा किया। छठी माँ? वो कौन लेडी है? बम्बई का एक बोहरी मेम साहब इधर आया था। हमारा किस्सा सुनकर बोला, कट्टो बाई, जब बच्चा पैदा होता है उसके छठे रोज़ छठी माँ आधी रात को आकर उसका मुकद्दर उसके माथे पर लिख जाती है। इधर हम लोग इसको मुकद्दर का खेल बोलते हैं, करम के लच्छन। आर्थर गौर से सुनता रहा। अबरू उठाकर अपने माथे पर हाथ फेरा और हंस पड़ा। कट्टो बोली,
इसी सर्वेंट क्वार्टर की उस सामने वाली कोठरी में छठी माँ रात को आकर हमारा किट्टी बाबा के माथे पर लिख गई थी कि वो रानी बनेगी। हमारी बात मान लो साहब, उससे मिलने मत जाओ। क्यों? बस हम जो तुमको बोलता है। ना ही कट्टो, छठी माँ ने ये भी लिख दिया है कि हम और तुम उससे मिलने दिल्ली जाएगा। देखो हम उसके लिए विलायत से कितने प्रेजेंट लाया है। करीब पत्थर पर बैठकर आर्थर ने बड़े शौक़ और चाव से वो शॉपिंग बैग खोले। पैलेस के सामने मुख्तसर सा लॉन था और फाटक के ऐन मुकाबिल में चंद कदम के फासले पर उस बेडरूम का दरीचा जिसकी तस्वीर बसिलसिला इंटीरियर डेकोरेशन उस जनाना अंग्रेज़ी रिसाले में छपी थी। इतवार का दिन था, गुलाबी जाड़ों की सुबह का सुहाना वक्त। लॉन पर राजा साहब, उनका मंझला लड़का और चंद यूरोपियन मर्द और औरतें एक स्वामी जी की तकरीर सुनने में महव थे। ये एक निस्बतन नए स्वामी जी थे जो हाल ही में इंटरनेशनल गुरु सर्किट में शामिल हुए थे और इन करोड़पति फ्रेंच और जर्मन चेलों के साथ चंद रोज़ कबल फ्रांस से वापस आए थे और मोरिया में क़याम पजीर थे। राजा साहब के साथ ब्रेकफास्ट करने के बाद अब सत्य असत्य और आनंद पर भाषण दे रहे थे। जब टैक्सी फाटक पर आकर रुकी और 3 नफ़र उसमें से उतरे, एक ज़रा फटीचर सा अंग्रेज़ बुढ़ा, सेल्फर्जस का एक बैग उठाए, मामूली साड़ी पहने एक गरीब देसी औरत और कंटोप और दगला में मलफूफ झाड़ झंकाड़ खिचड़ी दाढ़ी वाला एक बावला सा आदमी। ये आदमी झिझक कर फाटक के एक सुतून के पीछे ही दुबक गया। खस्ता हाल खच्चर पादरी अंग्रेज़ ने सहमती झिझकती औरत का हाथ थामा और उसके साथ लॉन की तरफ बढ़ा। राजा साहब ने सर उठाकर कोफ्त से नौवारिदों पर नज़र डाली और मुताज्जब हुए, गोरखे दरबानों ने इन अनाप शनाप किस्म के लोगों को अंदर कैसे आने दिया। गालिबन ये ऊल जलूल लोग जेहोवाज़ विटनेसेस हैं, बेज़रर खपती मिशनरी, जो इतवार के दिन सुबह सुबह भले मासों के घरों पर पहुंचकर उन्हें ख़बरदार करते हैं कि क़यामत आने वाली है। ये लोग बहुत बोर करते हैं। कुर्सियों के नज़दीक आकर अंग्रेज़ बुढ़ा ठिठक गया। जब स्वामी जी ने पानी पीने के लिए चांदी का गिलास उठाया, फिरंगी बूढ़े ने बशाशत से कहा, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। वो और देसी औरत चंद लम्हे उसी तरह खड़े रहे। हाज़रीन बिल्कुल खामोश। स्वामी जी को अपने भाषण में मुदाखलत बहुत नागवार गुजरी थी और वो ची बजबी होकर एक फूल सूंघ रहे थे। महाराजा ने अबरू से इशारा किया, बैठ जाओ। वो दोनों बैठ गए। महाराज आरंभ कीजिए। राजा साहब ने, जो साधु संतों के बेहद मोतक़िद थे, हाथ जोड़कर इल्तिजा की। स्वामी जी ने सत्य और असत्य पर भाषण फिर शुरू किया। बुढ़ा आर्थर सर आगे बढ़ाकर ध्यान से सुनने लगा। स्वामी जी चंद मिनट बाद रुके। एक फ्रेंच चेली ने टेप रिकॉर्डर का कैसेट बदला। तब बुढ़े अंग्रेज़ ने उनको मुखातब किया, मिस्टर गुरु, सत्य और असत्य पर आपके ख़यालात ने मुझे बहुत मुतासिर किया। मैं ख़ुद एक सत्य पर प्रकाश डालने इंग्लिस्तान से यहाँ आया हूँ। योर हाइनेस, मैं आपकी प्यारी बहू कैथरीन। उसने जेब से रिसाले में छपी तस्वीर का तराशा निकाल कर नाम पढ़ा। अखंड सौभाग्यवती राज्य लक्ष्मी शीलजा देवी जी का बाप हूँ। ओह हो, व्हाट ए प्लेजेंट सरप्राइज़ कर्नल। राजा ने दफतन मुस्कुराकर गर्मजोशी से मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। कर्नल बोल्टन, आपने अपनी आमद की इत्तला क्यों न दी? पहले क्यों न बताया? योर हाइनेस, बुढ़े आर्थर ने गला साफ करके चारों तरफ देखा और फरिश्तों वाले तबस्सुम के साथ बोला, कर्नल तो मेरे ख़ानदान में 7 पुश्तों से कोई नहीं हुआ। मेरा बाप मोची था, माँ बाबरचन। मैं आर्मी में ड्रमर भर्ती हुआ था, अब दरबान हूँ। हाज़रीन बर्फ़ के पुतलों की मानिंद मुंजमद हो चुके थे। आर्थर ने चारों तरफ देखकर ताज्जुब से सर हिलाया। मेरे साथ सारी उम्र यही मसला रहा। मैं खालिस सच बोलता रहा हूँ और यहाँ जब मैं पहुँचा तो क्या देखता हूँ कि मिस्टर स्वामी सच की उलूहियत ही का दर्स दे रहे हैं, तो मुझे बड़ी खुशी हुई। मैं अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी खर्च करके यहाँ पहुँचा हूँ अपनी लड़की से मिलने। गरीब आदमी हूँ, लेकिन उसके लिए बतौर उसके जहेज़ कुछ चीज़ें भी ला सका हूँ। उसने झुककर घास पर धरे सेल्फेजस के बैग उठाए, फिर रख दिए। मजमा उसी तरह मुंजमद रहा। आर्थर ने फिर बात शुरू की। कैथरीन यकीनन अपनी माँ से मिलकर भी खुश होगी, जिससे वो 15 साल की उम्र से जुदा है। आर्थर सांस लेने के लिए रुका। कट्टो दम बखुद उसको तक रही थी। माहौल अचानक बेहद गैर हकीकी हो गया था।
اصل زندگی میں اس طرح کے واقعات نہیں ہوتے۔ آرتھر پھر گویا ہوا۔ یہ بیوقوف عورت یہاں آتے ہوئے ڈر رہی تھی۔ میں نے کہا، مارتھا، روشنی سے خائف ہو، ستیہ کی روشنی سے مت ڈرو۔ ستیہ، حق، ٹروتھ، سچ خدا ہے، اور ہم سب خدا کے بچے ہیں۔ کیا تم اپنی پیاری بیٹی سے ملنے کے لیے بےتاب نہیں؟ تو آؤ ہم دلی چلیں اور چل کر ہم اپنی لڑکی سے ملیں۔ کیا کوئی ماں باپ اور ان کی اولاد ایک دوسرے سے ملتے ہوئے جھجک سکتے ہیں؟ قانون قدرت کے خلاف جا سکتے ہیں؟ ڈرنے کی کیا بات ہے؟ اور یور ہائنس، آپ کی مائتھولوجی میں ہے کہ لارڈ شیوا جب اپنی سسرال پہنچے تو ان کے مغرور سسر نے ان کی بے عزتی کی تھی۔ آرتھر نے توقف کیا اور کھنکھار کر بولا، معاف کیجئے، میں نے غلط مثال دی۔ مطلب یہ کہ یہ بڈھا قطعی دیوانہ تھا، راجہ صاحب نے سوچا۔ وہ آنکھیں پھاڑے اس عجیب و غریب اجنبی کو تک رہے تھے۔ ان کے چہرے کی رنگت تیزی سے بدلتی جا رہی تھی، مگر آرتھر بولٹن نے نہایت اطمینان سے اپنی تعارفی تقریر جاری رکھی۔ تو یور ہائنس، ابھی جب میں پھاٹک پر پہنچا تو ایک لمحے کے لیے مجھے لگا کہ آپ بھی لارڈ شیوا کے سسر کی طرح مغرور ہوں گے، مگر اسی وقت آپ کے الفاظ میرے کان میں پڑے۔ آپ مسٹر گرو کے اس ارشاد سے اتفاق ظاہر کر رہے تھے کہ منشیہ کو ہر حالت میں، ہر موقع پر سچ بولنا چاہیے اور سچ کا سامنا کرنے کی ہمت رکھنی چاہیے۔ یہی اصل سدھانت اور گیان ہے۔ اور راجہ صاحب، آپ کو یہ معلوم کر کے خوشی ہوگی کہ میرا نجات دہندہ جیزس کرائسٹ بھی یہی کہہ گیا ہے۔ وہ تو سچ بولتے بولتے سولی پر چڑھ گیا۔ مشہور واقعہ ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا۔ منجلے راج کمار نے محسوس کیا کہ غصیلے راجہ صاحب کا پارا تیزی سے اوپر چڑھ رہا ہے اور وہ نہ جانے کیا کر بیٹھیں۔ اس نے موقع سنبھالنے کے لیے جلدی سے پوچھا، آپ لوگ کافی پئیں گے یا چائے؟ آرتھر نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ مارتھا، کافی؟ سوامی جی سبزے پر ٹہل رہے تھے۔ منجلے راج کمار نے کافی بنا کر کٹو آیا کو پیش کی۔ بڈھے آرتھر نے سر ہلایا اور بڑے جوش سے اردو میں بولا، ہم یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا کہ آپ لوگ چھوٹ چھاٹ بھی نہیں کٹ رہا ہے۔ ہم سب خدا کا باپ کا اولاد ہے۔ جیزس نے بولا کہ میرے باپ کے محل میں سب کے لیے کمرہ ہے۔ یور ہائنس، ہمارا لڑکی کی ماں کا ہم سے شادی بھی نہیں ہوا۔ ہم کو معلوم بھی نہیں تھا کہ مارتھا کیتھرین کو جنم دیا۔ 35 سال بعد ہم نے میگزین میں اس کا تصویر دیکھا۔ یہ سب خدا کا قدرت کا کھیل ہے۔ مارتھا بڑا بہادر عورت ہے، اب تک آیا گیری کرتا مسوری میں، بڑا نیک عورت ہے، سچا کرسچن۔ اس کا ماں باپ بھی سچا کرسچن تھا، وہ بھی بہت غریب لوگ تھا، جھاڑو دیتا تھا، غسل خانے صاف کرتا تھا۔ جیزس نے بولا، غریب مسکین لوگ ہی خدا کی آسمانی بادشاہت کا وارث ہے۔ آپ کا مسٹر گاندھی بھی یہی بات بولتا تھا، دہلی میں بونگی کالونی میں رہتا تھا۔ ہمارا کٹو بھی بونگی ہے، یہ بھی آسمانی بادشاہت میں ضرور جائے گا۔ راجہ صاحب جو ٹکٹکی باندھے بڈھے کو گھور رہے تھے، انہوں نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے تھاما اور زور سے چیخے۔ راجہ صاحب بد مزاج تھے، مگر ساری زندگی کسی نے ان کو اتنے زور سے دہاڑتے نہیں سنا تھا۔ ان کی اس خوفناک چیخ سے دہل کر سب ان کی طرف لپکے۔ راجہ صاحب کو چکر آ گیا اور انہوں نے آنکھیں بند کر کے سر جھکا لیا۔ ان کو غش آ رہا تھا، وہ دل کے مریض تھے۔ کیتھرین اس وقت بیڈ روم کے دریچے سے سارا منظر دیکھ رہی تھی، جو اس جگہ سے ایک اسٹیج کے سیٹ کی طرح معلوم ہو رہا تھا۔ زندگی ناقابل یقین تھی۔ صبح بریک فاسٹ کی میز پر جب اس کا تعارف سوامی جی سے کرایا گیا تھا تو وہ دونوں ایک دوسرے کو پہچان گئے تھے۔ سوامی جی وہی مسوری اسکول کے سابق ہندی سنسکرت ٹیچر تھے جنہوں نے اس سے چھیڑ خانی کی تھی، جس کی وجہ سے مس رچمنڈ نے آسٹریلیا ہجرت کرنے کا اچانک فیصلہ کیا تھا۔ آسٹریلیا روانگی سے ذرا قبل ہی معلوم ہوا تھا، یہ حضرت اسکول کا روپیہ غبن کر کے ایک پہاڑی لڑکی سمیت چمپت ہو گئے تھے، جب بھی نہایت تیز ترار، چرب زبان، لسان آدمی تھے۔ اس وقت بریک فاسٹ کے بعد موقع پا کر انہوں نے اپنی سابق شاگردہ سے کہا، دیکھو جی چھوٹی کٹو، میں نے 20 سال کی بڑی محنت سے ویسٹ میں اپنا یہ کیریئر بنایا ہے۔ وہاں سوامیوں کا کمپٹیشن بہت سخت ہے، اس کے باوجود اس وقت یورپ اور امریکہ میں میرے 18 آشرم ہیں اور ہزاروں چیلے۔ تم میرا بھانڈا نہ پھوڑو، میں تمہارے بارے میں تمہاری سسرال، اس قدامت پرست رائل فیملی کو یہ نہ بتاؤں گا کہ تم مسوری کی کٹو آیا کی لڑکی ہو۔ ان کی یہ سرگوشی سنتے ہی کیتھرین کا رنگ فق ہو گیا تھا اور وہ آ کر اپنے کمرے میں چھپ گئی تھی۔
स्वामी जी ने बाहर लॉन पर जाकर अपना भाषण शुरू कर दिया था, लेकिन होनी अपनी बंसी बजा चुकी थी। एक टैक्सी आकर रुकी और उसने अपनी माँ को उतरते देखा, और उसका नीम मजनू मामू और फिर एक सनकी सा अंग्रेज़ बूढ़ा। वो जाकर लॉन पर बैठ गए और कैथरीन ने अपने इस नाकाबिले यकीन बाप की गुफ्तगू का एक एक लफ्ज़ सुना। मिस सीलिया रिचमंड को एक मर्तबा गेस्ट हाउस में मुकीम एक दहलवी बेगम साहब ने बाउली हंडिया पकानी सिखाई थी। ज़िंदगी भी दीवानी हांडी थी जो खुद बुद पके जा रही थी, और अब अचानक उसमें उबाल आ गया था। दहशत से लरस कर उसने सामने देखा। फाटक पर उसका पागल मामू थम की तरह इस्तादा खला को घूर रहा था। सब्ज़े पर उसका दीवाना बाप उसकी ज़िंदगी तबाह करने पर मसरूफ़ था। इस शख्स से मिलने की वो हमेशा से कितनी आरजूमंद रही थी। बचपन से उसकी माँ और आंट सीलिया ने इस शख्स की नेक दिली और भोलपन के कितने किस्से सुनाए थे, जो महज 2 माह गेस्ट हाउस में क़याम करके सबके मन मोह के चला गया था। शायद कुदरत ने उसे पैदा इसीलिए किया था कि वो अचानक कहीं से ज़ुहूर में आए, ज़िंदगियों के रुख बदले और गायब हो जाए। नाकाबिले यकीन, नामुमकिन। और क्या नेकी और हक़ परस्ती दरअसल तबाहकुन होती है? उसने आंखें फाड़कर सामने स्टेज के किरदारों को देखा, जो एक कॉमिक ओपेरा का मंजर मालूम हो सकता था अगर इतना भयानक न होता। ब्राह्मण राजा साहब, जिनको इस इंकशाफ पर कि उनकी बड़ी बहू भंगन की औलाद है फ़ौरन गश आ गया था। वो 4 यूरोपियन जो महाठगनी माया से बचने के चक्कर में एक महाठग स्वामी के पाले पड़ गए थे, और वो बोगस गॉडमैन जो अब राजा साहब को होश में लाने के लिए मंत्र पढ़ रहा था, और उसकी बेचारी माँ जो सारी उम्र रोती रही थी और अब भी रोने के सिवा उसके बस में कुछ न था, और उसका बाप गरीब खस्ता हाल, एक हाथ से माजूर, जो जाने किस तरह पैसे इकट्ठे करके और उसका जहेज़ लेकर 7 समंदर पार से आया था, और अब हक्का बक्का सबके चेहरे तक रहा था, जैसे कोई अहमक फरिश्ता गलत जगह पर आ निकला हो। दफतन कैथरीन के दिल में तरहुम और मोहब्बत और खून के जोश का एक रेला सा आया, और उसका जी चाहा वो भागती हुई बाहर जाए और अपने झक्की नीम पागल सड़ी बाप, मुसीबत ज़दा माँ और प्यारे मामू से जाकर लिपट जाए। इस महल और इस अरिस्टोक्रेटिक बरहमन ख़ानदान और दौलतमंद शौहर को खैरबाद कहे, और इन बेमाया प्यारे भोले दीवाने लोगों के साथ चली जाए, क्योंकि जहाँ ये लोग रहेंगे वही बिलाखिर उसका घर होगा, कि दुनिया हॉलीडे इन्स और प्लास्टिक के प्यालों के अलावा सुर्ख छतों वाले सहमंजिला नियंज स्टाइल मकानों और चांदी के गिलासों से भी भरी हुई है, और उसे अपना घर कहीं नहीं मिला। क्या वो सचमुच अखंड सौभाग्यवती राज्य लक्ष्मी शीलजा देवी जी है? वो अपनी खाल के अंदर महज कैथरीन बोल्टन है, और कर्नल बोल्टन और कारपोरल बोल्टन के जिस कॉन्फ्लिक्ट ने उसे हमेशा मुज़महिल रखा था, आज बिलाखिर वो भी हल हो चुका है। वो बाहर जाकर ड्रामाई अंदाज से ऐलान करेगी, डैडी, मामा, लो मैं आ गई, मैं तुम्हारे साथ चल रही हूँ। वो हिम्मत करके दरवाजे की तरफ बढ़ी, लेकिन किवाड़ खोलते हुए उसकी निगाह अपने हीरे के कंगन से टकराई। सामने धूप में उसकी ज़ाती मर्सिडीज़ चमकी, और उसे याद आया कि 11 बजे उसे गोल्फ क्लब पहुंचना है। क्या ये सब पल के पल में गायब? मरमरी गुस्ल खाने में से शावर की आवाज़ आ रही थी। दूसरा ख्याल, इस ख़तरनाक इंकशाफ के बाद उसका शौहर उसे खुद ही चलता ना कर देगा। इससे बेहतर है बाइज़्ज़त तरीके से ख़ुद इन लोगों के साथ चली जाऊं। उसे चक्कर आया, जैसे वो डूबते जहाज़ पर खड़ी थी। उसने दरवाज़े का सहारा लिया। बचने के लिए हर मुमकिन कोशिश लाजमी है, जोहद लिल बका का पहला उसूल। उसका कम अक्ल शौहर तौलिए का ड्रेसिंग गाउन पहने गुस्ल खाने से बाहर निकला। ये बाहर कैसा शोर हो रहा था? उसने दरीचे की तरफ जाते हुए पूछा। कैथरीन ने एक गहरी सांस भरी और साफ मजबूत आवाज़ में बोली, डार्लिंग, उस रिसाले में वो तस्वीर और मजमून छपा, गज़ब हो गया। कोई बदमाशों की टोली आन पहुंची है ब्लैकमेल करने। खुद को मेरे माँ बाप बताते हैं। तुम्हारे पिताजी इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं। मुझे तो ये उसी का शाखसाना मालूम होता है। तुम्हारे वालिद के बरहमन वोट को तोड़ने के लिए मुखालिफों ने एक हरिजन औरत को सिखला पढ़ाकर एक अंग्रेज़ बुढ़े के साथ यहाँ भेज दिया कि कहे वो मेरी माँ है। ये बुढ़ा CIA एजेंट भी हो सकता है। पुलिस को फ़ोन करो फ़ौरन। राजकुमार शैलेंद्र गाउदी था, मगर इतना नहीं। उसने अबरू उठाकर अपनी परी चेहरा युवरानी को ज़रा शक व शुबे की निगाहों से देखा।
کیتھرین کا رنگ پیلا پڑ گیا تھا اور وہ خوف سے لرز رہی تھی۔ راجکمار شیلیندر اسے اپنے راستے سے ہٹاتا دروازہ کھول کر سیدھا اپنے عالی مرتبت باپ کی طرف لپکا جو ہوش میں آ چکے تھے۔ کیتھرین نے تیر کی طرح غسل خانے میں جا کر دروازہ اندر سے بند کر لیا۔ سامنے پھاٹک پر اس کا فاتر العقل ماموں ہاتھ پھیلائے کھڑا سب کی خیر مانگ رہا ہے۔ کھڑا کبیرہ دیر سے مانگے سب کی خیر۔